اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں اور میرے پیارے سبسکرائبر، دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم کر دیں اور اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں. آمین ثم آمین. آج جو میں آپ کو رزق میں اضافہ کرنے کا جو میں ایک وظیفہ بتاؤں گی، بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی نایاب. آپ یقین مانیں کہ اگر آپ یہ وظیفہ کرتے ہیں تو آپ کے گھر میں کبھی رزق کی کمی نہیں ہوگی. بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ یہ وظیفہ ہے. اور دیکھیں، اگر کوئی میرا بھائی اپنے مالی حالات کی وجہ سے بڑا تنگ دست ہے اور رزق کی کمی کی شکایت ہر وقت اس کو رہتی ہے، نیت بد نیتی سے بھی وہ کام نہیں کرتا پر پھر بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھا رہتا ہے، اس پریشانی کو ختم کرنے کے لیے آج جو میں آپ کو نیا وظیفہ بتاؤں گی، وہ آپ بس اپنی دکان یا جس جگہ بھی ہو، جہاں پر بھی آپ اپنا اللہ پاک نے آپ کی روزی لگائی ہے، کوئی نوکری کرتے ہیں یا کوئی کام کرتے ہیں، تو صرف اور صرف آپ نے یا وہاب یا وہاب کی تسبیح آپ کریں گے. آپ چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں، لیکن کم از کم روزانہ 313 مرتبہ یا وہاب کی آپ تسبیح کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے رزق کی جتنی بھی تنگی ہے، جتنی بھی پریشانی ہے رزق کی، وہ ختم ہو جائے گی. اور جیسے ہی آپ کو مطلب کہ کرتے ہوئے 2 دن 3 دن، ایک ہفتے تک آپ یہ عمل کر کے دیکھیں. ایک ہفتہ یعنی جمعے والے دن چلے آپ شروع کرتے ہیں تو جمعے تک دیکھیں. آپ اپنے پچھلے جمعے کو کاؤنٹ کر لیجئے گا اور جس جمعے کو آپ نے یہ عمل کیا ہے اس جمعے کو بھی آپ رکھ لیجئے گا تو انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفیں ختم ہو جائیں گی. اللہ پاک آپ کی تمام جو مفلسی ہے، غربت ہے، اس کو ختم کر دیں گے. اسی نیا وظیفے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. میں آپ کو چھوٹے چھوٹے شارٹ وظیفے بتاؤں گی جو آپ کے لیے بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ ہے. اسی وظیفے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.